बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे सब्सक्राइबर पूरे हो सके। अकबर अपने हिस्से की जायदाद बेचकर अमेरिका चला गया और असलम के हिस्से में घर आया और वो बाहर बैठकर जुतले सिलाई करके बच्चियों की रोटी कमाने लगा। अकबर करोड़पति बन गया और जब पाकिस्तान आया तो बीवी ने कहा, असलम का घर बाज़ार में है, वो मिल जाए तो वहाँ फैक्ट्री लग सकती है। अकबर ने शोर मचा दिया, मेरा हिस्सा भी घर में है। जब असलम ना माना तो इसने जज को पैसे देकर घर छीन लिया और असलम को बच्चियों समेत घर से निकाल दिया और वहाँ फैक्ट्री लगा ली। जब अगले दिन वो फैक्ट्री का इफ्तिताह करने आया तो इसके कदमों तले ज़मीन निकल गई। वहाँ पर सोच ले अकबर, ऐसा मौका बार बार हाथ नहीं आएगा। अकबर के दोस्त ने इसे सोच में डूबा देखा तो 7 अप की बोतल का एक घूंट भरते हुए दोबारा से इसे कहा। अकबर कहने लगा, यार बात तो तेरी ठीक है, ड्राइवरी मुझे बड़ी अच्छी आती है और यहाँ भाड़े की टैक्सी चलाने पर हाथ में कुछ नहीं आता। अगर अमेरिका में चांस लग जाए तो वारे न्यारे हो जाएंगे, लेकिन कम वक्त इतने पैसे कहाँ से आएंगे। अकबर का दोस्त ठंडी बोतल पीने के बाद इसे कहने लगा, कह रहे तेरे अब्बा की दुकान किस दिन काम आएगी, इसे बेच दे। अकबर ने कहा, बेच तो दूँ लेकिन छोटा भाई इस दुकान से अपने हिस्से का तकाजा करेगा। अकबर का दोस्त कहने लगा, देख मेरी बात सुन, इस दुकान की कीमत अच्छी खासी है क्योंकि वो मेन बाज़ार में है और मकान की कीमत बहुत कम है। ऐसा कर मकान असलम के नाम कर दे और दुकान तू अपने नाम करवा ले। वैसे भी तेरा भाई सीधा सा है, तेरी बात मान लेगा, लेकिन देख ये चांस तुझे बार बार नहीं मिलेगा। अकबर सोच में पड़ गया था। जब घर गया तो बीवी के शिकवे शिकायतें शुरू हो गई। कहने लगी, रोज़ टैक्सी चलाते हो और मेरे हाथ में 200 रुपये रखते हो, जानते हो महंगाई आसमानों को छू रही है, 200 में मैं क्या गुजारा कर सकती हूँ। अकबर ने जब 200 रुपये अपनी बीवी के हाथ में खर्चे के तौर पर रखा तो आज फिर से झगड़ने लगी। वो कहने लगा कि मैं क्या कर सकता हूँ, सुबह 10 बजे टैक्सी चलाना शुरू करता हूँ और रात के 12 बजे वापस लौटता हूँ, फिर 500 रुपया मुझे मालिक को देना पड़ता है। इसके अलावा पेट्रोल का खर्चा, गाड़ी का खर्चा भी मुझे करना पड़ता है। बस ये 200-300 रुपये ही रोज़ कमा सकता हूँ। पैसे दरख्त पे तो नहीं लगते कि तोड़ूंगा और लाकर तुम्हारे हाथ में रख दूंगा। तुम हर रोज़ मेरे साथ एक ही बहस मत किया करो। वो कहने लगी, तुमसे अच्छा तो तुम्हारा भाई असलम है जो मोची का काम करता है लेकिन फिर भी दिन में अच्छे खासे पैसे कमा लेता है। वो कहने लगा, वो अब्बा की जिस दुकान पर बैठता है वो मेन मार्केट में है, जानती हो आज के हिसाब से इसकी कीमत कितनी है। अकबर भी वहाँ के स्टेट एजेंट्स वालों से अपनी दुकान की कीमत पूछ कर आया था, इसलिए दिमाग पर बस वही सवार थे। इसकी बीवी कहने लगी, कितने की है। कहने लगा, 75 लाख। ये सुनकर तो अकबर की बीवी की आंखें फटी थीं। कहने लगी, 75 लाख, इतने ज़्यादा पैसे तो वो दुकान रखी क्यों है। अरे बेचो इसको तो दोनों भाई कोई काम कारोबार कर लो। वो कहने लगा, असलम को छोड़ो, अरे तुम्हें मैं बताता हूँ कि मैं इसको बेचकर क्या करना चाहता हूँ। अकबर ने सारी बात अपनी बीवी के गोशे गुजार कर दी। वो कहने लगी, तुम्हारा भाई भला क्यों तुम्हें सारी दुकान देगा। कहने लगा, इसलिए कि मैं इसे ये छोटा सा घर दे दूँगा, इसकी कीमत 15 से 20 लाख होगी। दुकान अपने नाम करवा लूँगा, बस जैसे ही दुकान मेरे नाम हुई मैं इसे बेचकर अमेरिका चला जाऊँगा, वहाँ जाकर गाड़ी चलाऊँगा और तुम्हें डॉलर में पैसे भेजूँगा। वो कहने लगी, लेकिन अगर घर इसके नाम कर दोगे तो वो हमें घर से निकाल देगा। अकबर कहने लगा, तुम अपने मेकी चली जाना, जब मैं पैसे भेजूँगा तो किराए का घर ले लेना, बल्कि फिर तुम्हें इतने पैसे भेजूँगा तुम अपना घर भी बना सकती हो। अकबर की बीवी पहले ही लालची औरत थी, फ़ौरन से मान गई। अब अकबर ये सोच रहा था कि वो असलम को कैसे बेवकूफ़ बनाए। जिस दुकान को बेचने की बात अकबर कर रहा था, इस पर असलम मोची का काम करता था और वहाँ पर इसका काम भी बहुत अच्छा चल रहा था। इसके वालिद का भी मोची का ही काम था। छोटी सी दुकान थी लेकिन मेन बाज़ार में थी, इसलिए इसकी कीमत बहुत ज़्यादा थी। रात को जब असलम थका हारा घर पहुँचा, खाना खाने लगा था कि जब अकबर ने इसे कहा कि खाना खाने के बाद वो सहन में ही बैठे, क्योंकि अकबर ने इससे बात करनी है। असलम ने खाना खाया और सहन में बैठ गया। थका हारा आया था और आंखें नींद से भी चूर हो रही थीं, लेकिन भाई की बात को टाल नहीं सकता था। बात अकबर ने शुरू की। कहने लगा कि अब्बा की दुकान पर तुम बैठकर काम कर रहे हो, लेकिन ये दुकान हम दोनों की मलकियत है और घर भी हम दोनों की मलकियत है। घर में तो फिर हम दोनों की रिहाइश है, लेकिन दुकान से सिर्फ तुम फ़ायदा उठा रहे हो।
اسلم کہنے لگا کہ آپ چاہیں تو اس دکان کا آدھا کرایہ مجھ سے لے سکتے ہیں۔ وہ کہنے لگا نہیں، مجھے بہت سارے پیسوں کی ضرورت ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں میں اس دکان کو فروخت کر دوں۔ یہ سننا تھا کہ اسلم کچھ پریشان سا ہو گیا تھا۔ کہنے لگا یہاں میرے بہت سے پرانے گاہک لگے ہوئے ہیں جو میرے پاس ہی آتے ہیں، اگر آپ یہ دکان بیچ دیں گے تو میرا بہت نقصان ہو جائے گا۔ وہ کہنے لگا میں کیا کر سکتا ہوں، میں بھی تنگی کی زندگی کاٹ کے تنگ آ گیا ہوں، بھاڑے کی ٹیکسی چلاتا ہوں، دن بھر محنت کرنے کے بعد صرف 200-300 ہی آتے ہیں، جس سے نہ تو میرا گزارا ہے اور نہ ہی میرے بیوی بچوں کا۔ کچھ دیر تو اسلم سوچتا رہا، پھر ٹھنڈی آہ بھر کر کہنے لگا کہ ٹھیک ہے بھائی، جیسا آپ مناسب سمجھیں۔ اکبر کہنے لگا کہ میرے پاس ایک اور بھی آئیڈیا ہے، اگر تم وہ کر لو تو تمہیں بھی فائدہ ہو جائے گا۔ اسلم بہت ہی سیدھا سادہ سا شخص تھا۔ اکبر کہنے لگا کہ جتنی قیمت کی دکانیں ہیں اتنی قیمت کا یہ گھر بھی ہے، ایسا کرو یہ گھر تم لے لو، کیونکہ اگر میں نے گھر بیچا تو تمہارے بچے بے گھر ہو جائیں گے۔ میں نہیں چاہتا کہ بھائی اور اس کے بیوی بچوں کو بے گھر کروں، اس لیے دکان تم مکمل طور پر میری ملکیت میں دے دو اور گھر تم لے سکتے ہو۔ اسلم کچھ دیر سوچتا رہا اور پھر اکبر کی بات ماننے پر تیار ہو گیا۔ اس نے اپنے والد کی دکان اور اپنی ملکیت بھی اکبر کے نام کر دی تھی، لیکن اکبر نے گھر کو مکمل طور پر اسلم کے نام نہیں کیا۔ کہنے لگا یہ دکان تو مجھے بیچنی ہے، اس لیے اسے اپنی ملکیت بنانا بہت ضروری تھا، لیکن گھر پر تم رہ رہے ہو، میں تمہیں یہ مکان مکمل طور پر تمہاری ملکیت میں کر دوں گا، لیکن ابھی مجھے امریکہ جا کر ٹیکسی چلا کر پیسے کمانے ہیں۔ یہ سن کر اسلم کہنے لگا آپ اتنی دور کیوں جانا چاہتے ہیں؟ آپ ایک ٹیکسی خرید سکتے ہیں، اس میں مکمل طور پر آپ کے پاس ہی سارے پیسے ہوں گے۔ لیکن اکبر پر تو امریکہ جانے کا بھوت سوار تھا۔ کہنے لگا کہ میں امریکہ ضرور جاؤں، کیونکہ مجھے بہت سارا پیسہ کمانا ہے اور اس کے لیے مجھے ٹکٹ اور ویزے کے ساتھ ساتھ پیسہ بھی شو کرنا تھا۔ اسلم ان طریقوں سے ناواقف تھا، لیکن بھائی سے کہنے لگا کہ میں تو یہی مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ پاکستان میں رہ کر یہ کام کریں، لیکن اکبر نہیں مانا اور اپنی بیوی کو اس کے میکے بھیج کر بیرون ملک چلا گیا۔ وہاں جا کر اسے شروع میں نوکری ہی نہیں ملی تھی، بے حد پریشان تھا۔ بڑی مشکل سے ایک جگہ ڈرائیور کی نوکری ملی، وہ ڈرائیونگ کرنے لگا، لیکن اسے اتنے پیسے نہیں مل رہے تھے جتنی توقع وہ پاکستان سے یہاں لے کر آیا تھا۔ بہرحال وہ جو بھی کماتا اپنے گھر دے دیتا۔ اس کی بیوی نے جب دیکھا کہ مہینے کے 70 سے 80 ہزار مجھے آنے لگے ہیں تو اس کی فضول خرچی شروع ہو چکی تھی۔ رہتی میکے میں تھی، جہاں پر اس کا بھائی اور والد بڑے تنگ زندگی گزار رہے تھے۔ اکبر کی بیوی بھی اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ اپنے میکے جا کر رہنے لگی۔ بھائی اور والدہ نے اس لیے بھی اعتراض نہیں کیا کیونکہ وہ اکبر کی ساری باتیں بتا چکی تھی اور انہیں بھی پیسے آنے کی امید لگ گئی تھی، لیکن 2 مہینے تو اکبر نے ایک پیسہ بھی نہیں بھیجا۔ یہ دیکھ کر اکبر کی بیوی بے حد پریشان ہو گئی، لیکن تیسرے مہینے اس نے اچھی رقم بھیجی تھی۔ سب سے پہلے فریحہ نے اے سی لگوایا تھا، چھوٹا سا کمرہ تھا اس لیے اے سی لگتے ہی ٹھنڈ ہو جاتا تھا۔ جیسے جیسے اکبر اسے پیسے بھیجتا اس کی عیاشیاں بھرنے لگی تھی۔ وہ نہ تو گھر کے خرچے کے لیے پیسے دیتی تھی اور نہ ہی اپنے بھائی کی کوئی مدد کرتی تھی، بلکہ سارا پیسہ یا تو شاپنگ میں اجاڑ دیتی یا پھر اپنی اور اپنے بچوں کی سہولت کے لیے کوئی نہ کوئی چیز خرید لیتی۔ کبھی برانڈ کے کپڑے لے آتی، وہ تو سمجھتی تھی شاید اس کی کوئی لاٹری لگ گئی ہے۔ اب وہ ساری زندگی پیسہ اجاڑتی رہے گی اور اکبر اسے کما کر بھیجتا رہے گا۔ اکبر نے ایک چھوٹا سا کمرہ لیا تھا جہاں وہ رہتا تھا۔ وہاں بہت سے پاکستانی اور بھی لڑکے رہتے تھے، سب مل کر ہی رہتے تھے، اس لیے زندگی بسر ہو رہی تھی۔ کھانا بھی وہ لوگ خود ہی بنا لیتے تھے، جیسا بھی بنتا تھا سب کھا کر خدا کا شکر ادا کرتے تھے۔ اکبر کی کوشش تھی کہ وہ زیادہ سے زیادہ پیسہ پاکستان بھیجے تاکہ اس کی بیوی ان پیسوں سے کوئی جگہ خرید کر ایک گھر تعمیر کر لے یا پھر اس کے پیسے کو سیو کرتی جائے، لیکن اکبر کی بیوی عیاشیوں میں پڑ چکی تھی۔ کبھی پیزے منگوا کر کھاتی تو کبھی برگر۔ وہ سمجھتی تھی کہ اکبر ساری زندگی یوں ہی کما کر اسے پیسہ بھیجتا رہے گا۔ اکبر جب بھی اپنی بیوی کو فون کرتا تو تنگی کے رونے لگتی، کہتی کہ تم ایک نوکری اور کر لو، ویسے بھی تم جس گھر میں ڈرائیونگ کرتے ہو وہاں پر 6 بجے کے بعد تمہاری چھٹی ہو جاتی ہے، تم گھر میں بیٹھنے کے بجائے اپنا وقت ضائع کیے بغیر کوئی اور نوکری کر لو۔ اکبر کو لگا کہ اس کی بیوی سے بالکل ٹھیک مشورہ دے رہی ہے۔ وہ جیسے ہی 6 بجے گھر واپس آتا، کھانا کھا کے پھر کہیں اور ڈیوٹی پہ چلا جاتا جہاں وہ دوسری جگہ نوکری کرنے جاتا تھا۔ اس مالک کی بیٹی بڑی ہی خر دماغ قسم کی تھی، اکبر کو بالکل اپنا زر خرید غلام سمجھتی تھی۔
اس سے یوں بات کرتی جیسے کہ اس نے نوکری کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی عزت بھی اس کے آگے بیچ دی۔ ہر وقت وہ کہتی کہ تم لوگ پیسہ کمانے کے لیے امریکہ آتے ہو اور پیسے کی لالچ میں کچھ بھی کر سکتے ہو۔ کبھی وہ اکبر سے کہتی کہ میرے جوتے کو صاف کرو، کبھی بلا وجہ کی شاپنگ کر کے اسے سامان پکڑاتی رہتی۔ کئی میل وہ پیدل چل لیتی تھی اور اس کے ساتھ اکبر کو بھی چلنا پڑتا تھا۔ لیکن ایک بار تو اس لڑکی نے حد کر دی۔ جیسے ہی شاپنگ مال کے باہر آئی، اکبر سے کہنے لگی کہ سارا سامان گاڑی میں ڈال دو۔ اس نے سارا سامان گاڑی میں ڈال دیا، پھر سے کہنے لگی گاڑی میں چلاؤں گی اور تم میری گاڑی کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہوئے گھر آؤ گے۔ یہ سن کر اکبر نے حیرت کا اظہار کیا تھا۔ کہنے لگا بیوی جی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ کہنے لگی جیسا کہہ رہی ہوں ویسا ہی کرو، میرے جوتے صاف کرو۔ اکبر کو یہ کام نہایت برا لگ رہا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ میں محنت ضرور کرتا ہوں لیکن کسی کے جوتے صاف نہیں کروں گا۔ کہنے لگی اپنے جوتے صاف کرنے کے میں تمہیں الگ سے $20,000 دوں گی۔ کہ اکبر کا لالچ جاگ گیا اور اس نے اس کے جوتے صاف کر دیے۔ وہ کہنے لگی میں جانتی ہوں تم پیسے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہو۔ اکبر نے جھوٹ بولنا شروع کر دیا کہ میری بیوی بہت بیمار ہے، اسے نہ جانے کون سی بیماری لگ گئی ہے، اس لیے میرا پیسہ دیں، میں اس کا علاج کروانا چاہتا ہوں۔ اکبر نے اپنی مجبوریوں کا رونا شروع کر دیا تھا۔ وہ لڑکی کہنے لگی کہ ٹھیک ہے میں تمہاری مدد کر دیا کروں گی۔ اکبر 2 ڈیوٹیاں کرنے لگ گیا تھا اور اس کی نیند پوری نہیں ہوتی تھی۔ اکثر وہ نیند میں چور آنکھوں سے گاڑی چلا رہا ہوتا تھا، لیکن ایک بار جو کچھ اس کے ساتھ ہوا بیان نہیں کر سکتا۔ ایک بار وہ رات کے وقت ڈرائیونگ کر رہا تھا، گاڑی میں وہ لڑکی بھی بیٹھی تھی۔ وہ لڑکی اکبر کو بے تحاشا تنگ کرتی تھی، اسے جلد کوئی چیز پسند نہیں آ رہی تھی۔ وہ دکانیں گھوم گھوم کر تھک گیا تھا، اس لیے ڈرائیونگ نشست پر بیٹھا تھا۔ اس نے جلتا ہوا سگریٹ پچھلی نشست پر پھینک دیا۔ آہستہ آہستہ وہ سگریٹ سلگنے لگا تھا۔ اس لڑکی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ گاڑی میں رکھا سگریٹ آہستہ آہستہ گاڑی کو جلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ جیسے ہی گاڑی دوبارہ سے سٹارٹ کی گئی، لیکن اس وقت تک آگ بھڑکنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکی بری طرح سے گھبرا گئی۔ اکبر نے اپنی جان پر کھیل کر اس لڑکی کو بچایا تو اس کا باپ اکبر سے بہت خوش ہوا۔ اس نے اکبر کو اپنی فیکٹری میں کام پر رکھ لیا اور اسے اچھی تنخواہ دینے لگا۔ جو بھی پیسہ ہوتا اکبر ان پیسوں کو اپنی بیوی کو بھیج دیتا، لیکن اس کی بیوی تو یوں تھی کہ جیسے فرعون بن گئی ہو۔ اپنی دیورانی اور دیور کو بہت باتیں سناتی تھی، بس دونوں ہاتھوں سے پیسے لوٹا رہی تھی، جیسے کہ ہمیشہ اس کا شوہر کماتا ہی رہے گا اور وہ کھاتی رہے گی۔ 5 سال گزر چکے تھے، بیوی نے کچھ بھی جمع نہیں کیا تھا، البتہ اسے عیاشیوں کی عادت پڑ گئی تھی۔ اس کی فرمائشیں ختم ہی نہیں ہوتی تھیں۔ دوسری طرف اسلم نے اسی گھر کے باہر اپنے موچی کی دکان کھول لی تھی۔ پہلے تو اس نے کافی تنگی سے گزارا کیا تھا کیونکہ اس کے سارے گاہک ٹوٹ چکے تھے، کوئی بھی اس کے پاس نہیں آتا تھا۔ وہ بھی بہت پریشان ہو گیا تھا، بیوی بچوں کو بھی بہت مشکل برداشت کرنی پڑی، لیکن اس برے وقت میں بھی اس کی بیوی نے اس کا ساتھ دیا تھا۔ بچوں کو پیٹ بھر کر روٹی اور چٹنی کھلانے کے بعد وہ اسلم کے پاس آ کے بیٹھ گئی۔ اصل میں اسلم اس وقت اپنا سر پکڑے بیٹھا تھا۔ برسوں سے باپ اور اس کی کمائی گئی محنت پر اکبر پانی پھیر کر جا چکا تھا۔ بعد میں اسے لوگوں نے بتایا کہ دکان کی قیمت بہت زیادہ تھی اور اکبر نے جو گھر اسے دیا تھا وہ اس وقت کم مالیت کا تھا، لیکن اسلم نے اپنی زبان سے شکوہ نہیں نکالا تھا۔ اس کی بیوی نماز کی پابند تھی، اسے تسلی دینے لگی کہ تم پریشان مت ہو، مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ اپنے ہی بندوں پر ڈالتا ہے اور اسے ہٹاتا بھی خود ہے، تمہارے بھی دن پھر جائیں گے۔ وہ کہتا برسوں سے کمائی ہوئی محنت پر میرے بھائی نے پانی پھیر دیا، میں تو دوبارہ سے زیرو پر آ کر کھڑا ہو گیا ہوں، پھر سے محنت کروں گا، پھر ہی کسی مقام پر جا کر پہنچوں گا۔ اس کی بیوی کہنے لگی تم اکیلے نہیں ہو، نہ ہی خود کو اکیلا سمجھو، میں ہر قدم پر تمہارا ساتھ دوں گی۔ اسلم کا ہاتھ پکڑ کر اس کی بیوی نے اسلم کو تسلی دی۔ وہ ہلکا سا مسکرا رہا تھا۔ پہلے پہل تو اسلم دوسروں کی جوتیاں ہی مرمت کرتا تھا، لیکن ایک بار اس کی بیوی نے اپنے ہاتھ کی انگوٹھی اتار کر اسلم کے ہاتھ میں رکھ دی جو اس کی بیوی کا کل اثاثہ تھی۔ انگوٹھی دے کر اسلم کے ہاتھ میں رکھ دی جو اس کی بیوی کا کل اثاثہ تھی۔ انگوٹھی دیکھ کر اسلم نے اپنی بیوی کو حیرت سے دیکھا، کہنے لگا یہ تو وہ ہے جو میں نے تمہیں منہ دکھائی کے طور پر دی تھی اور کہا تھا کہ حالات کیسے بھی ہو تم اسے اتار کر بیچو گی نہیں۔ وہ کہنے لگی اسلم یہ وقت جذباتی باتوں کا نہیں،
तुम इसे बेच दो और नए जूते बनाकर दुकानदारों को दिखाओ। हो सकता है तुम्हें नए जूतों का ऑर्डर मिलना शुरू हो जाए। फिर तुम मुझे अंगूठी फिर से बना देना। असलम का दिल बुझ के रह गया था। इसने सोचा भी नहीं था कि इस पर ऐसे हालात भी आएंगे कि बीवी को पहनाई गई सोने की अंगूठी भी इसे बेचनी पड़ेगी। बहरहाल इसने वो अंगूठी बेचकर चंद जूतियाँ बनाईं। जब वो जूते इसने मार्केट में दिखाए तो दुकानदार ने फ़ौरन से वो जूते ख़रीद लिए, क्योंकि वो काफ़ी मजबूत और ख़ूबसूरती से बनाए गए थे। वो जूते दुकानदार के फ़ौरन से बिक गए। वो दुकानदार बेहद खुश था, क्योंकि वो इसने महंगे दामों बेचे थे। इसके बाद जब दोबारा असलम किसके पास जूते लेकर गया तो कहने लगा, मैं तुम्हें जूतों का ऑर्डर देता हूँ, तुम मुझे वो सब बना कर दो। असलम कहने लगा, मेरे पास इतने पैसे मौजूद नहीं हैं। इस शख्स ने इसे एडवांस पैसे दिए। असलम ने बड़ी मेहनत के साथ इसे 100 जूते बना कर दिए। दुकानदार ने जैसे ही जूते दुकान पर लगाए, औरतों को वो जूते पसंद आने लगे। 3 दिनों में इसकी सारी जूतियाँ बिक गईं, क्योंकि असलम नहायत मेहनत से और ईमानदारी से अपना काम करता था। फिर तो वो दुकानदारी से महीने के काफ़ी जूते बनवाने लगा। आहिस्ता आहिस्ता इनके दिन फिरने लगे थे। अब तो इसकी बीवी भी फारिग होती तो अपने शोहर के साथ मिलकर जूते बनाने में इसकी मदद करने लगती। असलम ने भी दिन रात नहीं देखा। दिन रात देर तक वो काम करता रहता और इसकी बीवी इसके पास बैठी इसकी मदद करती रहती। दोनों मियाँ बीवी ने अनथक मेहनत की थी। इसके बाद ये दिन देखने को मिला था कि उन्होंने अपने घर की मरम्मत करवाई और ऊपर के पोर्शन में 2 कमरे बना लिए, जहाँ इसने 2 मुलाजिम लड़के रखे थे जिनसे वो जूते बनवाने लगे। देखते ही देखते असलम के काम को 4 चांद लगने लगा था। अब तो मार्केट के बहुत से दुकानदार इससे जूते बनवाने आने लगे थे। बरसों की कमाई हुई मेहनत दोबारा से रंग ले आई। दूसरी जानिब असलम का इलाका अब महंगा होने लगा था। छोटे छोटे पसमानदा लोग घर लोग बेच कर जा चुके थे। इनकी जगह बड़े बड़े और शानदार घर बन गए थे। यही वजह थी कि वो इलाका काफ़ी महंगा हो चुका था। अकबर जब 5 साल के अंदर मेहनत करने के बाद पाकिस्तान लौटा तो बीवी के वही रोने थे कि तुमने मुझे भेजा ही क्या था जो मैं संभाल के रखती। अकबर कहने लगा, मैंने वहाँ पर दिन रात इतनी मेहनत की, तुम्हें 1 लाख रुपए महीने का भेजता रहा और तुम कहती हो मैंने तुम्हें कुछ भी भेजा नहीं। वो कहने लगी, तुम देख रहे हो महंगाई आसमान को छू रही है। तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे कि लाखों नहीं मुझे करोड़ों भेजे थे। लाखों रुपए का पता चलता है कि कहाँ गए कहाँ नहीं। वो कहने लगा कि तुमने सारे के सारे पैसे खर्च कर दिए हैं। मुझे लगा था तुम मेरे पैसे संभाल के रखोगी, जब मैं यहाँ आऊँगा तो अपना घर खरीदूँगा, लेकिन तुमने सब कुछ बर्बाद करके रख दिया। अब मैं तुम्हारे मेके में नहीं रह सकता और मैंने अपने पास कोई भी सेविंग नहीं की। जो कमाता था तुम्हें भेजता था। अब बताओ मैं क्या करूँ, खाली हाथ होके रह गया हूँ। असलम की बीवी कहने लगी कि कैसे खाली हाथ हो गए, असलम का घर इसके अकेले का थोड़ी है, हमारा भी इस पर पूरा हक है। ये सुनकर अकबर अपनी बीवी की शक्ल देखने लगा। कहने लगा, दुकान में तो मैंने ले ली थी और घर हमने असलम को दिया था, अब मैं इससे कैसे घर मांग सकता हूँ। अकबर की बीवी कहने लगी, तुमने कौन सा घर इसके नाम लगा दिया था, अब भी वो तुम दोनों के नाम है। अपने भाई से अपना हिस्सा लो। वैसे भी इन 5 सालों में इस मोहल्ले का तो नक्शा ही बदल के रह गया है। सारे छोटे और पसमानदा घर बिककर बड़े बन गए हैं। असलम ने भी अपना घर 2 मंजिला बना लिया है, लाखों कमा रहा है, इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तुम इससे अपना घर मांगो। अकबर ने ऐसा ही किया था। वो असलम से मिलने गया तो असलम ने इसे सीने से लगाया था। असलम के घर को देखकर तो अकबर की आंखें फटी की फटी रह गई थी। हर सहूलत मौजूद थी। कहने लगा, तुम्हारे तो ठाठ ही नहीं देखे जाते। यह सुनकर अकबर ने हैरत से भाई की तरफ देखा। कहने लगा, मैंने क्या किया है। वो कहने लगा, इस घर पर मेरा भी हिस्सा है। मैं 5 साल बाद भी मुल्क से बाहर धक्के खाने के बाद भी खाली हाथ रह गया हूँ। मुझे इस घर में अपना हिस्सा चाहिए। ये सुनकर असलम कहने लगा कि दुकान तुमने ली थी और ये घर मुझे दिया था। तुम कहते थे जब कहोगे तुम्हारे नाम लगा दूंगा, लेकिन अकबर इस बात से मुकर गया। कहने लगा, मैं ऐसा क्यों कहने लगा, मुझे हर हाल में अपने घर में अपना हिस्सा चाहिए, और अगर तुमने मुझे शराफत से घर बेचकर मुझे पैसे नहीं दिए तो मैं अदालत से मदद मांगूंगा। मजबूरन असलम को वो घर बेचना पड़ा, लेकिन अब इसे फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि अब वो मोची का काम नहीं करता था, बल्कि जूते बनाकर मार्केट में बेचता था। अकबर ने इन्हीं पैसों से फैक्ट्री बना ली, लेकिन जैसे ही इस फैक्ट्री का इफ्तिताह करने लगा, फैक्ट्री के अंदर पड़े सिलेंडर एकदम फट गए और पूरी फैक्ट्री जल गई। ये देखकर अकबर का ये हाल था जैसे पागल हो जाएगा, क्योंकि इसने उधार पैसे लेकर फैक्ट्री बनवाई थी कि जब फैक्ट्री में काम चलेगा तो पैसा वापस कर देगा।
اکبر کا پھر سے دیوالیہ نکل گیا تھا۔ اس کی بیوی پھر سے چھوٹے سے کمرے کے مکان میں آ گئی تھی۔ ابھی بھی اس کے شکوے شکایات جاری تھے۔ اب اکبر کہنے لگا، شکر گزار بیوی بھی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ اسلم کی بیوی نے ہر حالات میں اس کا ساتھ دیا، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیا، اور دیکھو اللہ نے اسے کیسا نوازا ہے کہ وہ پھر سے اپنا گھر بنا چکا ہے، لیکن تم نے نہ پیسہ سنبھالا اور نہ ہی اللہ کا شکر ادا کیا، تم ہمیشہ یوں ہی کنگلی بیٹھی رہو گی۔ اس کی بیوی کہنے لگی، مجھ سے اب تنگیاں برداشت نہیں ہوتی، مجھے تو عیاشیوں کی عادت پڑ گئی تھی۔ ایسا کرو تم دوبارہ سے امریکہ چلے جاؤ۔ کہنے لگا، میرے پاس ایسا کچھ نہیں بچا جسے بیچ کر میں امریکہ جاؤں، یہی رہوں گا اور تنگیاں برداشت کرو، اور اگر اب میں تمہیں مجھ سے کوئی شکایت ہے تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ اکبر کی بیوی رونے لگی۔ آج بھی پھٹے پرانے کپڑوں میں ہی وہ گزارا کر رہی تھی اور زبان پر وہی شکوے شکایات تھے۔ اللہ کا شکر ادا کرنے والوں کے دن اللہ ہمیشہ پھیر دیتا ہے، جیسے کہ اسلم کے پھیر دیے۔